بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، میں ہوں دانش شیخ اور آپ کی خدمت میں ایک اور اچھی ویڈیو لے کے حاضر ہوں۔ اس ویڈیو میں جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ 2022 ماڈل ہونڈا 125 لانچ ہو چکا ہے۔ اس کا فرسٹ ریویو آپ کو دکھاؤں گا اور اس میں کیا بڑی میجر چینجنگ کی گئی ہیں، یہ چیزیں آپ کو بتاؤں گا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا اور اس کے ساتھ ساتھ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ چلیے ویڈیو کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اس میں کون سی بڑی چینجنگ کی گئی ہیں۔ اوورآل آپ کو جو سین ہے اس بائک کی کچھ اس طریقے سے لک دیکھنے کو ملے گی۔ اوورآل آپ کو کچھ اس طریقے سے لک دیکھنے کو ملے گی۔ اسٹیکر آپ کے سامنے ٹینکی ٹینک پہ کا ڈیزائن جو ہے نا وہ چینج کر دیا گیا اور اس کے ٹاپوں میں کی کوالٹی میں بہت واضح فرق لایا۔ بیک سائڈ سے اگر دیکھیں تو اس سائڈ سے اس کی کچھ لک دیکھنے کو آپ کو ملے گی۔ سیٹ اس کی وہی پرانے ماڈل کی یوز کی ہے جو، اور اس کے بعد شاک بھی فرنٹ حصے میں کوئی چینجنگ نہیں کی گئی۔ فرنٹ حصہ آپ کو چیز ہے نا سیم ایز اٹ از جو پرانے ماڈلوں میں آتا ہے اسی ٹائپ کا دیکھنے کو ملے گا۔ تو اس میں میجر دو تین چینجز جو ہیں بڑی چینجز وہ کی گئی ہیں، وہ آپ کو میں ضرور اس ویڈیو میں آگے جا کے نا کمپلیٹ ہوگا اس چیزوں کے بارے میں بتاؤں گا۔ ایک یہ چھوٹی سی چینجنگ کی گئی ہے اس کے گیئر لیور میں، اور سب سے بڑی چینجنگ اس کی جو ہے نا ٹاپ کلر کے اندر کی گئی ہے۔ ٹاپ کلر جو ہے نا تھوڑے سے شائننگ میں لے کے آئے ہیں۔ اس کے بعد یہ انجن میں کوئی اس طرح چینجنگ نہیں کی گئی۔ اس کے بعد اس کی فیول ٹینک کی بات کریں تو فیول ٹینک میں ڈیزائن اس دفعہ بہت ہی اچھا ہے اور یہ دیکھنے میں لک وائز بھی بہت پیارا ہے۔ اس کے بعد ٹاپوں کے اندر تھوڑی سی چینجنگ کی گئی ہے، کوالٹی اچھی کی گئی ہے۔ اس کے بعد یہ آپ کو کاربیٹر دکھا رہے ہیں، اور اس کے بعد کولنگ سسٹم جو ہے نا پہلے تھوڑا سا موٹا تھا، اب تھوڑا سا سلیم کر دیا ہے انہوں نے۔ کولنگ سسٹم بھی اچھی کوالٹی کا یوز کرے۔ فرنٹ حصے میں دیکھیں تو آپ کو شاک اسی طریقے سے جو ہے نا شاک دیکھنے کو ملیں گے۔ اس کے بعد ٹینکی کی بات کریں تو ٹینکی بھی اس طرح شائننگ میں لے کے آئے ہیں، اور یہ بھی ایک چینجنگ چھوٹی سی چینجنگ کی گئی ہے۔ میٹر میں کوئی اتنی خاص چینجنگ نہیں کی گئی۔ اس کے بعد جو ہے نا سیٹ میں بھی کوئی چینجنگ نہیں کی گئی۔ اس کی جو چیزیں چینجنگ کی گئی ہیں وہ اس کی ہڈن چینجنگ ہے، وہ آپ کو میں اس کی کھول کے دکھاؤں گا۔ اس کے بعد ٹائر آپ دیکھ لیں تو ٹائر اس میں بھی اچھی کوالٹی کا ڈائمنڈ کا ٹائر دیا گیا ہے۔ پہلے جو ہے نا آگے کا ٹائر جو ہے نا وہ 4 پلائی کا ملے گا آپ کو، اور پیچھے کا 6 پلائی کا ٹائر ملے گا آپ کو۔ اس کے بعد یہ ٹاپا ہم ابھی آپ کو کھول کے دکھاتے ہیں اس کے اندر مین چینجنگ کیا کی گئی ہے۔ تو مین چینجنگ کی بات کریں تو یہ ٹاپا ہم پہلے کھول لیتے ہیں۔ ٹاپا ہم نے کھول لیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا اب آپ کو اس کے اندر واضح چینجنگ نظر آ رہی ہوگی۔ یہ جس میں ایک تو بیٹری کے جو ہے اس کی رکھنے کی جگہ ہے وہ اس کو چینج کیا گیا ہے، اس کو اچھی کوالٹی کا بنایا گیا۔ دوسرا اس کی وائرنگ کو شفٹ کر دیا گیا ہے، جو ہے نا پہلے لیفٹ سائڈ پہ تھی، اب یہ جو ہے اس سائڈ پہ آ گئی۔ CDI یونٹ وغیرہ آپ کی جو ہے اس سائڈ پہ آ گئی ہے۔ تو یہ چھوٹی سی چینجنگ کی گئی ہے، اور یہ جو ہے بیٹری کا آپ کو یہ ٹھیا نظر آ رہا ہے جس کے اندر بیٹری رکھتے ہیں، ایک یہ چھوٹی سی چینجنگ کی گئی ہے۔ اس کے بعد اس کی جو ہے نا ٹینکی کا دوسری سائڈ سے آپ کو ٹینکی بھی اسی طریقے سے دیکھنے کو ملے گی، اور مین چینجنگ ایک اور اس کے اندر بھی کی گئی ہے جو آپ کو ٹاپا کھول کے دکھاتا ہوں۔ یہ ٹاپا ہم نے اس کو اتار لیتے ہیں، ٹاپے کو یہ ٹاپا ہم نے اتار لیا ہے۔ اس کے بعد یہ آپ کے سامنے بڑی چینجنگ ایک نظر آ گئی ہے۔ یہ جو ہے نا اب 4 پیچوں کے اوپر شفٹ کر دیا گیا، جو 4 اسکرو کے اوپر کر دیا، اور یہ پلاسٹک میں کر دیا گیا، پہلے یہ لوہے میں آتا۔ دوسرا اس کا ٹول باکس اس سائڈ سے شفٹ کر کے اس سائڈ پہ شفٹ کر دیا گیا، اس سائڈ سے ہٹا دیا گیا اور اس سائڈ پہ شفٹ کر دیا گیا۔ ایک یہ بڑی چینجنگ کی گئی ہے۔ اس کے بعد ہم بائک آپ کو سٹارٹ کر کے بھی دکھائیں گے کہ بائک کے ساؤنڈ میں کیا، اور اس دفعہ بائک میں بہت اچھی کوالٹی دی گئی ہے، پہلے سے 100 گنا بہتر کیا گیا، اور تھوڑا سا کوالٹی پہ کمپرومائز آپ کو پتہ ہے ہونڈا 125 والے نہیں کرتے۔ تو سلنسر آپ کو اسی طریقے سے بلیک کلر کا دیکھنے کو ملے گا۔ انجن کی بات کریں تو انجن میں اتنے کوئی خاص چینجنگ آپ کو میجر چینجنگ دیکھنے کو نہیں ملے گی۔ 1,45,500 اس کی قیمت آپ کو ملے گی، جو بہت ہی اوپر جا چکی ہے آپ کے سامنے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا میں آپ کو اس کی اوورآل بھی لک دکھا رہا ہوں، اور اس کے بعد میں بائک سٹارٹ کرتا ہوں اور بائک سٹارٹ کر کے آپ کو دکھاتا ہوں کہ بائک کی ساؤنڈ کیسا ہے۔ سب سے میجر چیز آپ کے بائک کے ساؤنڈ ہوتا ہے، تو ساؤنڈ بھی آپ کو میں ابھی چیک کروا دیتا ہوں۔ اس کے بعد یہ کاربیٹر آپ دیکھ لیں، تو کاربیٹر اور یہ فیول ٹینک آ گیا آپ کے سامنے۔ اس کے بعد جو ہے نا یہ اوورآل اس کی لک آ جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا اس میں کوئی اتنی میجر چینجنگ نہیں کی گئی۔ ہاں ضرور انجن میں بہت زیادہ چینجنگ کی گئی ہے، انجن کے کلر وغیرہ میں چینجنگ کی گئی ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بائک سٹارٹ کر لیا ہم نے، تو ساؤنڈ آپ کے سامنے ماشاءاللہ پہلے والے جتنے ماڈل آئے ہیں ان سے کافی بہترین ساؤنڈ ہے، اور ان سے 100 گنا کہہ سکتے ہیں کہ اچھا ساؤنڈ اس میں دیا گیا ہے۔ تو یہ ساؤنڈ آپ چیک کر لیں، ساؤنڈ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے۔
دوستوں اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور چینل